हस्बे रिवायत 24 घंटे देखो ऐसा हो रहा, मोदी जी कर दिए कर दिए कर दिए कर दिए। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट कर रहे हैं उसका टाइटल है असर वैसे कब तक बाबरी मस्जिद की बात करते रहेंगे। तो ये माशाल्लाह ये वो आप कह नहीं कि भाई सियासी लीडर हैं जी, और हक सच की बात करते हैं। और कभी अफसोस भी होता है कि हम इन दोनों भाइयों से यानी पीछे रहे, हमें पता ही नहीं चला। जबकि रिएक्शन आया तो यकीन माने किसी का दिल नहीं करता कि किसी वीडियो पर रिएक्शन करने को, क्योंकि इतनी अच्छी बातें होती हैं, इतनी लेटेस्ट भी बातें करती हैं। फिर माशाल्लाह अपने इस्लाम की भी जो सी बातें करते हैं, जब इस्लाम पर कुछ 19-20 करते हैं, कोई भी करें या फिर ये इंडिया की जो सरकार करे, माशाल्लाह हक सच खड़े होकर उनका मुकाबला करते हैं। तो देखते हैं बाबरी मस्जिद के बारे में जो मुसलमानों का दिल छलनी है उसके बारे में भाई साहब वैसे भाई की क्या राय है। तो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करना शुरू करते हैं। और लोग मुझसे आज पूछते हैं, मीडिया के लोग, कि तुम कब तक ये बात करते रहोगे बाबरी मस्जिद की। तो मैं आज कह रहा हूं तुमसे, पहले भी कहा था, मुझे नहीं मालूम कि आप क्या करेंगे, मगर मैं अब इनफरादी तौर पर कह रहा हूं, मैं अपनी जमात की तरफ से कह रहा हूं कि हम जब इस दुनिया से चले जाएंगे तो अपनी औलाद को सिखा कर जाएंगे, नसीहत करके जाएंगे और वसीयत करके जाएंगे। उनसे कहेंगे कि देखो बेटा, देखो बेटी, जब तुम भी इस दुनिया से जाओगे तो ये वसीयत करना। और क्या है कि 6 दिसंबर 1992 को संघ परिवार ने बाबरी मस्जिद की शहादत की, डिमोलिश किया, इसको बताते रहना। जब तक दुनिया रहेगी, सुनो संघ परिवार, हम हिंदुस्तान में बाबरी मस्जिद की शहादत का जिक्र करते रहेंगे, दुनिया को बताएंगे कि तुमने जाकर सुप्रीम कोर्ट से वादा किया था कि मस्जिद की एक ईंट को हाथ नहीं लगाया जाएगा। तुमने, तुम्हारे लोगों ने मस्जिद को शहीद किया, और हमारी मस्जिद जो 550 साल से वहां पर थी, जहां पर हमने हैया अल सलाह और हैया अल फलाह की सदाएं दी, तुमने मस्जिद को शहीद किया और मोमेंटो के तौर पर तुमने ईंट को उठाकर लेकर गए। हम अपने बच्चों को सिखाकर जाएंगे इस दुनिया से। अगर हमारी सिस्कियां बाकी रहेंगी तो हम कलमा भी पढ़ेंगे और कहेंगे बाबरी मस्जिद की शहादत को याद रखो। वाह, इसलिए कहेंगे, ठहरो, इसलिए कहेंगे कि मस्जिद के लिए नहीं बल्कि इंसाफ के लिए, इंसाफ के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, कानून की बारहतरी के लिए। कमाल की बातें कर रहे हैं। नहीं, क्यों नहीं बोलते आप? क्यों बोल रहे? भूल जाओ, महात्मा गांधी के कत्ल को ही भूल जाएं, दिल्ली के सड़कों पर सिखों का कत्लेआम हुआ भूल जाएं, नल्ली के मैसेकर को भूल जाएं। क्या कहा महात्मा गांधी के परपोते तुषार गांधी ने आज? महात्मा गांधी के परपोते तुषार गांधी साहब ने कहा कि अगर आज के दौर में महात्मा गांधी के कत्ल का मुकदमा चलता तो कोर्ट उसको कातिल भी करार देता और उसको देशभक्त भी कहता। ये तुषार गांधी ने कहा, जिसके परदादा को नाथूराम गोडसे ने गोली मारकर कत्ल किया था, उनका परपोता, बापू का परपोता कह रहा है कि अगर आज केस चलता नाथूराम गोडसे के ऊपर तो उसको मर्डरर भी करार दिया जाता और उसको देशभक्त भी करार दिया जाता। ये बापू के परपोते बोल रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखो, बाबरी मस्जिद तुमको तमाम सेक्युलर पार्टियों ने धोखा दिया। क्या बोलती है कांग्रेस आज? सुनो कांग्रेस वालों ने क्या कहा। मैं क्यों कांग्रेस की मुखालिफत करता हूं और क्यों चाहता हूं कमजोर हो जाए, क्यों उनसे मुकाबला करके हराता हूं सियासी तौर पर? इसलिए कि यही कांग्रेस के जमाने में, जिसको आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि रात के अंधेरे में चोरों की तरह मूर्तियां रखी गई थी, सुप्रीम कोर्ट ने उसको गलत करार दिया, आज जजमेंट में है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मस्जिद को शहीद करना क्रिमिनल एक्ट है। कौन था जब? कांग्रेस का चीफ मिनिस्टर जीपी पंत। जब ताले खोले गए कौन था? राजीव गांधी। जब मस्जिद शहीद हुई कौन था प्राइम मिनिस्टर? नरसिम्हा राव। कांग्रेस की।
کیا نرسمہا راؤ نے وائٹ پیپر جاری کر کے نہیں کہا تھا کہ وہ مسجد بنائیں گے؟ آج کانگریس پارٹی کا بیان الٹا آتا ہے اور یہ سیکولر پارٹیاں کیا بول رہی ہیں؟ سماجوادی، بی ایس پی، این سی پی، سناٹا ہے، ریڈیو سائلنس ہے. اب یہ لوگ کیا کریں گے؟ ٹرسٹ بنائیں گے، مندر کا کام شروع کریں گے اور میڈیا کے لوگ حسب روایت 24 گھنٹے دیکھو ایسا ہو رہا، مودی جی کر دیے، یہ کر دیے، دیکھو اب وہ کر. ارے میڈیا کے میرے دوستو، تمہاری نوکریاں چلے جا رہی نا بچوں کی، وہ بھی تو خیال کرو. یہ جتنے کیمرہ مین کھڑے ہوئے ہیں میری بات سے متفق ہوں گے، ڈر ہے ان کو کہ جنوری آئی تو نوکری چلے جائیں گی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ان شارٹ یہ چیز کی وجہ سے مسلم پرسنل لا بورڈ نے کہا کہ ہم اس فیصلے سے مطمئن نہیں ہے. سپریم کورٹ آخری کورٹ ہے. سپریم کورٹ از سپریم بٹ ناٹ انفیلیبل. سپریم ضرور ہے، ہم سپریم کورٹ کا پاس و لحاظ کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی عدلیہ کا. ہم کیوں بول رہے ہیں بات؟ جب راجیو گاندھی کے زمانے میں تالے کھولے گئے تو جسٹس پانڈے جو جج تھے انہوں تالے کھولنے کا آرڈر کیوں دیا معلوم آپ کو؟ معلوم کیا معلوم پھر تم لوگوں کو؟ خالی ہیرو ہیروئن کے نام معلوم، گانے معلوم. میرے عزیز دوستو، جج صاحب اپنی کتاب میں لکھے کہ جب میں کورٹ میں گیا تھا تو میں نے دیکھا میرے کورٹ کے سامنے کالا بندر بیٹھا ہوا ہے. نہیں میں صحیح کہہ رہا ہوں، کالا بندر بیٹھا ہوا ہے اور کورٹ کے جھنڈے کو پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے. لوگ جا کے اس کو بول رہے اخروٹ کھا، انہیں بول رہا بادام کھا، نو. کیلا کھا، نو. اچھا، اب جب بندر کو کھلاتے نا تو جو بندروں کے اسپیشلسٹ ہیں وہ بولتے کہ جب ان کو کھلاتے تو بندر انسان کو کمتر سمجھتا، اس لیے بولتا لے لا. یہ لوگ جا کے کھلا رہے تھے، نہیں تو جج صاحب آرڈر دیے، وہی بندر ان کے گھر میں آنگن میں ان کے بیٹھا ہوا ہے. تو جج صاحب بول رہے، میں اس کو دیکھ کے جھک کے ہاتھ جوڑ کے بولا پربھو کی کرپا ہو گئی. نہیں اپنی کتاب میں لکھے، وہ اپنی کتاب میں لکھ رہے ہیں پانڈے صاحب. یہ انصاف ہے کیا؟ بندر کو دیکھ کر سمجھ رہے ہیں کہ خدا کی طرف سے اشارہ مل گیا؟ اگر کل رات میں، آج رات میں جا کر سو جاؤں گا اور صبح میں اٹھنے سے پہلے میرے خواب میں مجھے اگر ہرے ہرے کبوتر دکھائی دیں گے تو میں سمجھ جاؤں کہ میں کچھ ہو جاؤں گا صبح تک. یہ ہوا میرے بھائی. یہ نوجوانوں تم کو سمجھنا ہے جو بابری مسجد کی شہادت کے بعد پیدا ہوئے. نوجوانوں تم کو بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میں نے اپنی جوانی میں بابری مسجد کی شہادت دیکھی، مگر افسوس مجھے یہ ہے کہ یہ جو بچے جو شہادت نہیں دیکھے آج ان کی بھی میموریز خراب ہو رہی ہیں. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ فائنل ہے، کیا کریں گے؟ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے روتے بیٹھ جائیں گے؟ آہیں بھر کے ہاتھ مسل کے بیٹھ جائیں گے؟ نہیں. پہلا کام ہم کو یہ کرنا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی نا امیدی کو ہمارے قریب آنے نہیں دیں گے. اور میں تم سے بھیک مانگ رہا ہوں، میں تم سے صرف 2 چیزیں مانگ رہا ہوں. مجھے نا امید مت کرو آپ. میں تم سے صرف 2 چیز کی بھیک مانگ رہا ہوں. ایک یہ کہ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہندوستان کے غیور مسلمانوں، یہ وطن ہمارا ہے. ہم یہاں پر اول درجے کے شہری ہیں اور رہیں گے. میں تم سے صرف اس بات کی بھیک مانگ رہا ہوں
کہ تم سیاست میں حصہ لو، تم سیاست میں حصہ لو، اپنی پارٹی کا ساتھ دو اور نمازی بن جاؤ۔ میرے بھائی، کیا آپ یہ کریں گے؟ کیا آپ سیاست میں حصہ لیں گے، اپنی پارٹی کا ساتھ دیں گے؟ سوچ کے انشاءاللہ بولو، کیونکہ فرشتے اس بات کو نوٹ کر رہے ہیں۔ سوچ کر بولو، اور نماز کی پابندی کرنا ضروری ہے۔ بغیر نماز کی پابندی کرے کچھ نہیں ملتا سیاست میں بھی۔ نماز کی پابندی کرو، مسجدوں کو آباد کرو، تمہارے محلے کی مسجدوں میں جاؤ، کم سے کم 2 ٹائمز کی نماز پڑھو، دوڑتے ہوئے جاؤ، کم سے کم اس وقت تو جاؤ امام صاحب اللہ اکبر جا کے چل رہا ہے، کم سے کم اس وقت چلے جاؤ، رکوع میں گھر چلے جاؤ۔ سب سے آسان نماز مغرب کی چلے جاؤ، اس سے زیادہ آسان فجر کی ہے، مگر کہاں ہوتا اٹھنا؟ 3 بجے رات تک وہ کھلونا ہاتھ میں، نیند آنکھیں بند ہو رہی، ٹنگ ٹنگ آواز آ رہی، دیکھ رہے کیا ہوا، اپڈیٹ کر رہا ہوں، فیس بک اپڈیٹ کر رہا ہوں۔ نہیں میرے بھائی، تمہاری زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے نوجوانوں۔ سیاست میں حصہ لو، مسجدوں کو آباد کرو، اور ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ تعالی ابھی NRC لاتے بول رہے، مودی صاحب بول رہے کہ سٹیزن امینڈمنٹ بل لا رہے۔ انشاءاللہ مودی صاحب ہم آپ سے وعدہ کر رہے ہیں کہ آپ جتنا بھی آپ کی سازشیں حکومت کرے گی، ہندوستان کے 17 کروڑ مسلمان، ابھی ختم نہیں ہوا کرکٹ میچ، بیٹھو تھوڑی دیر ٹھہرو، فجر نہیں مس ہوتی، ٹھہرو، جتنا بھی حرکت کریں گے انشاءاللہ تعالی مجھے پورا یقین ہے کہ ہندوستان کا مسلم سماج اب حصہ لے گا ہر چیز میں۔ یہ مجبور کر رہے ہیں ہم کو نکلنے کے لیے، اب آپ کو نکلنا پڑے گا، جمہوریت کو مضبوط کرنا پڑے گا، اور ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ نہیں ہونے والا ہے انشاءاللہ تعالی۔ یقیناً ہم کو تکلیف ہے آج کے اس فیصلے سے، مگر کم سے کم حشر کے میدان میں ہم اور آپ جب کھڑے رہیں گے تو ہم اللہ سے کہیں گے پروردگار ہم نے تو کوششیں کی، ہم نے محنت کی، جستجو کی، اور اللہ ہماری کوششوں کو جانتا ہے۔ تم کو بتاؤں میں کہ ابھی تاتاریوں کا ذکر ہوا، چنگیز خان جب ازبکستان میں بخارا کی جامع مسجد میں گیا تو جامع مسجد میں دیکھا کہ نماز ہو رہی تھی، چنگیز خان نے کہا کہ پہلی صف کے لوگوں کی گردن مار دو، گردن ماری گئی، دوسرے صف کے لوگ آ کے ٹھہر گئے، دوسرے صف کے لوگوں کی گردن ماری گئی، تیسرے صف کے لوگ آ کے ٹھہرے، چنگیز خان نے کہا تیسرے کی گردن مار دو، پوری مسجد میں جتنے نمازی تھے سب کی گردن کاٹ دیے۔ اس کے بعد چنگیز خان نے بخارا کی جامع مسجد میں بلا کر شراب اور سور کا انتظام کیا، مگر کیا ہوا؟ آج بھی جامع مسجد برقرار ہے، ازبکستان میں اسلام زندہ ہے۔ سنو، بھارت سے اسلام مت کرنے کی سازش کرنے والوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ظالم ظلم کرے گا مگر اتنا ظلم نہیں کر سکتا کہ دنیا سے اسلام کو مٹا سکے۔ چنگیز خان تاتاریوں نے 40 دن تک بغداد کو جلایا، مگر چنگیز خان کا پڑپوتا دین اسلام کو قبول کر لیا۔ ہمت اور اپنے حوصلوں کو بلند رکھیے، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی۔ آج حالات ناسازگار ضرور ہیں، مگر یاد رکھو یہ RSS کو پہچانو، RSS کو پہچانو، تم یاد رکھو یہ RSS وہ ہے جو ہم سے کہہ رہی ہے مسلمانوں سے کہ مسلمانوں تمہارے اقبال کے دن چلے گئے، مسلمانوں تمہارے علم کے کنویں سوکھ گئے، مسلمانوں تم کو دیکھنا ہے تمہاری آنکھوں سے دیکھنا ہے، تم کو اگر سننا ہے تمہاری کانوں سے سننا ہے۔ یہ RSS نوجوانوں سے کہہ رہی ہے کہ تمہارے دلوں میں دماغوں میں ہم یہ چیز ڈال دیں گے، یہ نصاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں،
ये आरएसएस वो है जो नौजवानों को अपना गुलाम बनाना चाहती है। नौजवानों, समझो आरएसएस की साजिश को, इनको गुलाम मत बनो, तुम बराबरी हासिल करो। बराबरी की लड़ाई है, इंसाफ की लड़ाई है। ये आरएसएस की साजिश को समझना ये आपकी हमारी जिम्मेदारी है। ये थी माशाल्लाह, वैसे साहब माशाल्लाह बड़ी इमोशनल उन्होंने स्पीच की है जी। जो इंसान से गौर से तवज्जो से सुने ना इनकी स्पीच को, तो वो खुद बंदा इमोशनल हो जाए। इनकी इतनी गहराइयों में मतलब ये बातें करते हैं। ये एक बड़ा दर्द है, ऐसा दर्द जो से मैंने बहुत कम लीडरों में देखा है, जो माशाल्लाह अपने इस्लाम के बारे में रखते हैं, अपने मुसलमान भाइयों के बारे में रखते हैं। फिर उन्होंने अपने नौजवानों को गाइड किया कि नौजवानों, ये जो से खिलौने के साथ तुम लगे रहते हो, इनको छोड़ो, डर फिक्र को छोड़ो, और जो से है अपनी नमाजी बनो, और जो से सियासत में दो, और अपनी पार्टी का साथ दो। यानी आप सही सी बात है, जो से मुसलमान थे पहले माशाल्लाह वो एजुकेटेड थे, फिर वो बड़े मसलन काम में किरदार अदा करते थे। अब जो उनसे है अगली जनरेशन है वो इस चीज में कम है। बात सच है, उन्होंने कहा आजकल के जो नौजवान है उनकी मेमोरीज खत्म हो गई हैं, उनकी मेमोरीज ही नहीं है। वो कह रहे हैं आप लोगों को क्या याद है, आप लोगों को कुछ भी नहीं पता। अभी इधर जब ये बाबरी मस्जिद का हो रहा था, और पाकिस्तान में भी जो से मुसलमान है, और जो से एक खुसूसन पार्टी TLP जो सी है खादिम हुसैन रिजवी साहब की, वो भी बड़े दुख का इजहार कर रही थी, और उनके जो से लोग, उनके जो ग्रुप में ऐसी बातें हो रही थी। पर ये जो सी कुछ एलेबरेट टाइप के जो से आज़ाद ख्याल वो कह रहे थे, वो बाबरी मस्जिद को उन्होंने पहले मंदिर था, ये वो इस तरह, यानी उन्हें कोई परवाह नहीं थी। यानी तो मैं ये बात कर रहा हूँ कि नहीं यार, इस्लाम का दर्द रखना चाहिए, इस्लाम की अपनी याद रखनी चाहिए लोगों, नौजवानों को। और ये कि और आशिको मशूकी और नशे और ये बुरी खसलतों के चक्रों में पड़ गए हैं। इंसान को पता नहीं चाहिए मेरे दुनिया में आने का मकसद क्या है, मैं दुनिया में किस लिए आया हूँ, मुसलमान कौन है, देख लो उन्होंने हमारी पहचान क्या है। उन्होंने लॉजिकल बातें की हैं कि देखें ये जो सी है नमाजी में बनना चाहिए, हमारी जो सी इस्लाम जो सी मस्जिदें हैं वो वीरान हो रही हैं, वो किस वजह से हो रही हैं, हमें मस्जिदों को भरना चाहिए। पहले जो सादा लोग बंदे थे, हम उन्हें कहते हैं पता कोई नहीं, बड़े ने चाचे ये वो, हालांकि वो बहुत समझदार थे यार। ये बात बिल्कुल ठीक है। जो दुश्मन जो लोग हैं, जो हमारे मुखालिफ लोग हैं, वो चाहते हैं कि जो मुसलमान है वो कमजोर हो जाए, वो अपने दीन से हट जाए, हमारा बस चले। वाकई ये कांग्रेस और RSS, अब ये RSS मैंने सुना है, पता लगा कि बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है ये, जो चाहती है कि हमारा ही बस राज हो, मुसलमानों को ये कमजोर कर दे। देखिए, और कांग्रेस का देखो, वैसे सब बोल रहे हैं कि कांग्रेस का देखिए, हम कांग्रेस को मैं बुरा भला इसलिए कहता हूँ, वो जो उनसे बंदर का वो देख रहे हैं। पहले मैं कह रहा था कि शायद मजाक में कह रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि वो उन्होंने हमें, यानी वो भगवान बैठा हुआ इस तरह वो कह रहे हैं, किसी आते जाते जानवर को भगवान बना लेते हैं। और मैं बड़ा हैरान हुआ। तो यानी फिर वैसी साहब ने बोला कि फिर हम भी कोई ख्वाब में कबूतर वगैरह देखें, फिर हम भी इस तरह करें। यार कोई खुदा का खौफ करो, इस तरह थोड़े फैसले होते हैं। तो वो कह रहे हैं कि मैंने जो सी बाबरी मस्जिद को अपनी जवानी में ये दुख दर्द जो से वो मेरे सीने में दफन है, मैंने देखा है। तो जो से नौजवानों को नस्ल वो देख रहा हूँ कि ये इन चीजों से पीछे हट रहे हैं। और वो अच्छी बात कर रहे हैं कि मैं अपनी नस्ल को भी इसके बारे में बताऊंगा, अपने बेटे को, अपनी बेटी को, जो हमारे मस्जिद को शहीद करने वाले थे, मैं अपने बच्चों को बताऊंगा। वो एक संघ परिवार के थे, हमारे अपने ही थे, हमारे अपने मुल्क के लोग थे। तो उन्हें जाहिर सी बात है, उन्हें नॉलेज देंगे इस बारे में, अपने हक सच के लिए लड़ेंगे, खड़े होंगे। कौन है मुसलमानों के लिए? उन्होंने खुद ही लड़ना है, कोई भी नहीं। अभी RSS कांग्रेस ये अपने लिए खड़े हुए हैं, ये अपने लिए। अब उन्हें जगह जगह मंदिर बना रहे हैं, ये मोदी मंदिर बनाएगा जी, ये जो मीडिया भी करेगा, वाह वाह हो, ये वाह होगी, मीडिया वाले करेंगे क्योंकि उन्होंने तनख्वाह लेनी है। तनख्वाह क्या बड़े और लेवल पे भी मिलते हैं इनको बहुत कुछ मिलता है। जिनसे मीडिया वालों, ये जिनसे एंकरों को ये खरीदे जाते हैं, पैसा लगता है, पैसा चलता है। तो अपने मुसलमानों को जो वैसे साहब है वो जगा रहे हैं, जागो जागो। पर जो सी माशाल्लाह एक बात बड़ी अच्छी लगी, हिम्मत नहीं ही इन्होंने हारी, बहादुरी को इनके सलाम है। कहते हैं कि मैं जब आखिरत में अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ईमान है, लोगों का मैं नहीं पता कोई मानते नहीं मानते, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों का ईमान है। उन्होंने मरने के बाद आखिरत में जो सी हमारी आखिरत में हमारा साफ जवाब किताब होना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबको उठाना है।
تو وہاں وہ ویسے صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا وہ سر بلندی کا سرخرو ہوگا کہ میں نے بھائی یہ حق کا ساتھ دیا، میرے پاس پاور نہیں بھی تھی، میری جتنی استطاعت تھی میں نے کوشش کی ہے۔ تو پھر انہوں نے آخر میں وہ بتایا کہ جب ہلاکو خان آیا اس پتنی کون سے ازبکستان میں، یہ اس طرح کچھ ایریا کا یا ملک ہے، اس کا بتا رہا تھا کہ وہ بڑا ظالم گزرا ہے، تو مسلمانوں کی مسجد میں نمازی کوئی پڑھ رہے تھے، اس نے کہا پہلے سب میں شہید کر دو، دوسری شہید، تیسری کر دو۔ تو یہ یعنی وہ ان کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ یہ جو سے انڈیا میں یہ سوچ دی جا رہی ہے کہ ہم مسلمانوں کو ختم کر دیں گے، مذہب اسلام کو ختم کر دیں گے، معاذ اللہ، توبہ استغفر اللہ، ان کا یہ نحوس چہرہ کبھی کامیاب نہ ہو اور یہ منافقت کو پہچانے۔ دیکھیں ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے کرم کیا تو ہمارا اسلام کبھی بھی ختم نہیں ہونے والا، وہاں پہ اور ماشاءاللہ پھیلتا رہے گا، جتنے مسلمان ختم نہیں ہونے والا۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھ لو مسجد قائم ہے، اب بھی اللہ اکبر کی صدایں آ رہا ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، تو دیکھ لو کہ جو سا ظالم تھا وہ مٹ گیا، اور اس کا جو سا میرے خیال کوئی پوترا دوترا یہ پتہ نہیں کون سا ہے، بھتیجا کہہ لیں یا جو بھی ہے، انہی کی لڑی میں وہ ایک مسلمان ہوا، تو پھر اس کی کتنی دردناک موت ہوئی۔ تو دیکھ لیں حق والوں کو کوئی نہیں مٹا سکتا، حق والے مٹ جاتے ہیں پر وہ ہماری دلوں میں اور یادوں میں وابستہ رہتے ہیں۔ پر اویسی صاحب نے بھی وہ آپ کو بولا ہے کہ بھائی ہم اپنی نسلوں کو بتائیں، ہم اپنا جو سے ہے اور مسلمانوں کو یہ پارٹی کا ساتھ دیں، نمازی بنیں، اسلام کے ساتھ ذرا مخلص ہوں، یہ عارضی زندگی ہے بھائی، اور ڈرو نہیں، انہوں نے یہ بھی کہا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کہ اللہ اگر ہم جو کوشش کر رہے ہیں اللہ اس پہ خود ہمیں ہمارا ساتھ دیتا ہے اس کوشش میں۔ پانی کے بلبلے کی جیسی زندگی ہے ہمارے، بلبلہ آیا ایسے پھٹ گیا بھائی، پتہ نہیں ہم نیچے جا رہے ہیں اوپر جا رہے ہیں، ویڈیو آتی کئی ویڈیو ہم نے دیکھی ہیں، مسافر میں چل رہے راستے میں بندے کو موت آ گئی، بیٹھا ہے موت آ گئی، ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ تو بھائی اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی سلامتی دے اور ہمیں اپنے اسلاف کی محبت دے۔ تو گائز 13 مئی ہے تو انشاءاللہ ان کو بھرپور ساتھ دیجیے اور ان کو کامیاب دلائے۔ ہماری دعائیں ہیں الحمدللہ، نماز اللہ کا شکر ہے ہم بھی پڑھتے ہیں اور ہم بھی ان کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی سے نوازے، اہل اسلام کے اللہ خیر فرمائے، امت محمدی کی خیر فرمائے۔ ہمارے خصوصاً جو سے فلسطین میں جو سے ہیں ادھر جو سے ان کے بھائیوں پر ظلم و زیادتی ہو رہے ہیں، ان پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور مجاہدین کی مدد فرمائے، اور جو سے حکمران ہیں ان کو غیرت کرنے والا نصیب فرمائے۔ ہماری ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں، کوئی ہماری اچھی بات لگتی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنا خاص خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔